جو نیگیٹو اقتصادی اثرات آ رہے ہیں ان سے نپٹنے کے لیے بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں، جس میں خصوصی طور پر 1,200 ارب روپے کا پیکج دیا گیا ہے۔ ہم نے یہ فیصلہ بھی کیا ہے کہ بجلی کے بل اور گیس کے بل اگر ڈیو ہیں تو وہ فوری طور پہ ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ 3 مہینے بعد ادا کیے جا سکتے ہیں۔